înseamnă doar de imană transformată. Ia da, ale islam e ochida vaze uia, e nebi tribele islam de jit ajdaad ne, aapne, abar ne, buzurg ne, o sab doar de imană nal, una mâna tala ne muzayyan fărmaia, o sab mubahe doi, una ce voi mușeric ne oia. E dusul ea niste dar, nebi tribele islam ne ișad fărmaia, إن الله عز وجل يقبل من أسرار طيبة إلى أرحام طاهرة من لدن آدم إلى أن بلد لي أبي وأمي وكما قال دلال النبوة إمام بهدين وإمام أصفهاني أبلي دلال جلبي إس حديث نقل فرمايا آپ فرمانے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اللہ شانہ نے میرا نور جنہ سربا اور نعمت کے اندر منتقل کی ہے وہ تمام نے تمام پاک سن حتیٰ کہ حضرت آدم علیہ السلام ہمیں نے جس میں دیکھو ہر بچہ اپنے ماں باپ کا جس ہوتا ہے ہر بچہ اپنے ماں باپ کا جس ہوتا ہے نبی کریم علیہ السلام کی اپنے آباد کا جس نے جڑا پتکال نے بشریت حضور کا جس نے اندر جڑا ہے یہ اپنے آباد کا جس ہے تے جے انہاں دے کول وچ کوئی مشرک ہوندا تے مشرک تبلیغ ہوندے نبی کریم علیہ السلام دا وجود مطہر اتنا پاک ہے کہ رب تعالی نے آپ کی پاکیزگی اور طہارت کا صدقہ آپ نے سارے آباد کو بھی پاک فرما دیا۔ سبحان اللہ۔ اور قران مقدس نے جدو حضور دا اصول بیان کر دیتا تے نال ہی حضور دا فروع بھی بیان کیتا۔ اولاد بندے دی فرع ہوندی، ماں باپ بندے دے اصل ہوندے۔ فرمایا تواڈے وسیلے اصل پاک کیتی، ہن تواڈی فرع پاک کر رہا۔ انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا۔ اے نبی دے اہل بیت، اسا تواڈے واسطے ارادہ کیتا ہے کہ تواڈو پاک کر دئیے اور پلیتی تواڈے تو دور کر دئیے اور تواڈو انج پاک کریے جویں پاک کرنے دا حق ہے۔ کیونکہ نبی دے اہل بیت ہو، حضور نبی مکرم دے اہل بیت ہو، تے نبی مکرم دے پاک نے اور مطہر اور طاہر نے، تے انہاں دی پاکیزگی اور طہارت دا اے مقام ہے کہ جیڑی انہاں دی شان آئی اودے مطابق رب تعالی نے نبی پاک دے سب گھر والیاں نوں وی پاک فرما دتا۔ اس بات تو مراد یہ نہیں کہ انہاں دے اندر شرک آئے گا، کفر آئے گا، معصیت آئے گی، یہ چیزاں نہیں آ سکتیاں۔ پاکیزگی دا مطلب نہیں جس طرح کپڑا پا کے میں جو مٹی کر دیتی گئی، پاکیزگی انسان دی ہوتی ہے، وہ دل و دماغ پاک ہوئے، شرک تو پاک ہوئے، کفر تو پاک ہوئے، گناہ تو پاک ہوئے، پاکیزگی دا یہ مطلب ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرا عمر کو اپنے واسطے منتخب فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس کے اندر نبی علیہ السلام کو مصطفیٰ فرمایا، مصطفیٰ کہ چنے نے، منتخب نے، محبوب نے سارے، بہت سارے انبیاء واسطے استفاد وسیلہ استعمال فرمایا۔ نبی علیہ السلام دے اہل بیت واسطے، اہل بیت واسطے رب نے ایک تبادلہ لفظ استعمال کیتا، وہاں نبوہ دے کے فرمایا کہ جس طرح حبیب نے بلند شان عطا فرمائی ہے، اس طرح تیری اولاد نے سب بلند شان عطا فرما دی۔ کچھ لوگ معترض ہوں گے اس کرتے کہ کوئی بھی بندہ کسی نسب کی حیثیت نہ کوئی مقام نہیں پا سکتا، اور کوئی بندہ خاندان کے حوالے نہ کوئی مقام نہیں پا سکتا۔ کیوں؟ کہ دین تے ایک عمل دا نام ہے، دین ایک عملی تحریک ہے، عمل دا نام ہے، جڑا عمل کر سی وہ دا مقام بلند ہو سی۔ تے جے کوئی آ کے وہ میرے خاندان نسبت کے حوالے نہ میں بلند ہوں، یہ تو یہودیت ہو گئی۔ جو یہودی آج نہ ہو اپنا اللہ نہ ہی باو، اسی اللہ کے محبوب ہاں، اللہ دے اسی بیٹھے ہاں، اللہ سارے کے عذاب نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کہ سارے دن خاص نسبت ہو دا خاندان ہاں سی۔ تو کہہ میرے اللہ دا خاندان من بیٹھے یہودی، تے تو سی ایسے خاندان من دے ہو جیسے صرف خاندان ہونے دی وجہ تو آلہ ہو گئے۔ میں کہا یہ بڑی شدت یہ غلط بات ہے۔ کیوں؟ اس واسطے کہ عمل نہ بھی اپنا ایک مقام میں، لیکن نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، اللہ نے قرآن مقدس کو اعلان کر دیتا ہے کہ اللہ نے سب انبیاء کو سارے کہانوں میں فضیلت عطا فرما دیتی، تو صرف انبیاء کو فضیلت نہیں دیتی، من آبائہم انہوں نے والدین کو بھی مقام عطا فرما دیتا، رسول بھی جاتے ہیں انہوں نے اولادا کو بھی مقام عطا فرما دیتا ہے، وہ اخوانہم انہوں نے بھائیوں کو بھی مقام عطا دیتا ہے، واجتبیناہم وہدیناہم الی صراط مستقیم، انہوں نے مجھ دبا بنا لے اور انہوں نے صراط مستقیم بل ہدایت عطا فرما دیتا۔ رب جنہوں مقام بلند عطا فرمایا انہوں نے میرا مقام ہی تلینا مکو کرسی ہے جنہوں نے بھا چڑھے آسے انہوں نے مقام دیتا ہی بیس کا انہوں نے اپنی طرف ہوئی دیت عطا فرمایا، انہوں نے پاک فرمایا شرک کو دے نہیں اور آدھا مشرک ہو گئی انہوں نے دیا، انہوں
مقام ملے گا. کافر ہو گئی ہے تو ان کی مقام ملے گا. مقام یہ ہے کہ مشرک نہیں ہوں گے, کافر نہیں ہوں گے, بدکار نہیں ہوں گے, صراط مستقیم پہ قائم رہیں گے. زمانے گمراہی پھیل جائے پھر بھی نبی کی اولاد کو رب توفیق دے گا کہ راہ ہدایت تو چلتی رہے گی. اچھا ہوں ایک مسئلہ ہو گیا حدیث کی روشنی.